الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني. عن علي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد عفوت عن الخيل والرقيق، فهاتوا صدقة الرقة من كل 40 درهما درهم، وليس في 90 ومائة شيء، فإذا بلغت 200 ففيها 5 دراهم. رواه الترمذي وأبو داود. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے گھوڑوں اور غلاموں کو کے تعلق سے درگزر کر دیا، معاف کر دیا. گھوڑوں سے مراد وہی جو حاجت اصلیہ میں ہوں، ہاں، تجارت کے نہ ہو، کہ پھر وہ تو ہم والے تجارت میں سے ہو جائیں گے، ان کی زکات ہو جائے. یہاں گھوڑوں سے مراد وہ جو سواری کے لیے ہو، اپنے استعمال کے لیے ہو، اور رقیق غلام سے مراد وہ جو اپنی خدمت کے لیے ہو. پہلے زمانے میں کچھ لوگ غلاموں کا کاروبار بھی کرتے تھے، تو وہ تو ہم والے تجارت ہو جائیں گے. خدمت کے لیے ہیں تو یہ حاجت اصلیہ میں ہیں، اور حاجت اصلیہ میں جو چیز ہوتی ہے ان کی زکات نہیں، معاف ہے. تو یہ حاجت اصلیہ والی بات کر رہے ہیں سرکار، کہ میں نے سواری کے گھوڑوں اور خدمت کے غلاموں کے تعلق سے درگزر کر دیا، یعنی ان کی زکات معاف ہے، زکات نہیں. فہاتو صدقت الرقہ، تو تم لوگ چاندی کی زکات لاؤ، ادا کرو. ہاں، اب کیسے؟ یہ تو ہے اجمال، تفصیل اس کی کیا؟ من کل 40 درہم درہم، ہر 40 درہم میں 1 درہم ہے، تفصیل یہ ہے اس کی. 40واں حصہ دینا ہے آپ کو. وَلَيْسَ فِي 90 وَمِئَةٍ شَيْءٌ، اور یہ آپ جانتے ہیں کہ چاندی کا نصاب کیا ہے، 200 درہم. اگر 200 درہم سے کچھ بھی کم ہے، نصاب سے کچھ بھی کم ہے، تو زکات فرض نہیں ہے، وہ صاحب مالک نصاب ہی نہیں. اس لیے کہتے ہیں وَلَيْسَ فِي 90 وَمِئَةٍ شَيْءٌ، 190 میں کچھ نہیں. 190 تو بطور مثال کہا ہے، 199، 99.5، 200، 200 کیا مطلب، 199 اور چلے جائیے، اگر ایک پائی بھی کم ہے اس میں، ایک ذرا برتی کے برابر بھی کم ہے، تو اس میں زکات نہیں ہے. تمثیل کے طور پہ سرکار نے فرمایا کہ کچھ بھی کم ہے، 190 ہے تو بھی زکات نہیں ہے. فَإِذَا بَلَغَتْ 200، جب وہ پورے پورے 200 کو پہنچ جائے، فَفِيهَا 5 دراہم، تو اس میں 5 درہم ہے. 200 میں 5 درہم، 40 درہم پر 1 درہم، 80 پر 2، 160 پہ 4، 200 میں 5، ہر 40 پر 1 ہے، تو 200 میں 5 درہم بنے گے نا، 2.5%، 40واں حصہ، 2.5%، 40واں حصہ ایک ہی ہے. رواہ الترمذی و ابو داود، امام ترمذی اور ابو داود نے اسے روایت کیا. وفی روایت لابی داود عن الحارث الاعور عن علی قال زہیر احسبوہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال ہاتوا ربع العشر من کل 40 درہما درہم وليس عليكم شيء حتى تتم 100 درهم فإذا كانت 200 درهم ففيها 5 دراهم فما زاد عفا على حساب ذلك.
کہتے ہیں اور ابو داؤد کی ایک روایت جو حارث اعور سے ہے اور وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, وہ حضرت علی سے روایت کرتے ہیں, اس کے راویوں میں سے ایک راوی زہیر ہیں, وہ کہتے ہیں قال زہیر, زہیر نے کہا احسبہ عن النبی, میرا گمان یہ ہے کہ حضرت علی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں. ہاں مطلب کیا ہوا, ان علی قال احسبہ عن النبی, میرا خیال یہ ہے کہ علی حضرت علی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, کیونکہ حارث اعور کی جو یہ روایت حضرت علی سے ہے بظاہر یہ حدیث موقوف ہے, تو اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسی بات ہے کہ اس کو حضرت علی یعنی غیر نبی نہیں کہہ سکتا, اور غیر نبی جب کہے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس تک بات پہنچی ہے, حضرت علی مولا کائنات کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہی ہے, میں سمجھتا یہی ہوں, میرا گمان یہی ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتے ہیں. قال ہاتو ربع العشری, سرکار نے فرمایا کہ چالیسواں حصہ ادا کرو, عشر نصف عشر بیسواں ہوا, ربع عشر چالیسواں ہوا, تو چالیسواں حصہ ادا کرو, یہ زکات کے بارے میں ایک حساب بتا دیا موٹا سا. اب اسی کی تفصیل, من کل اربعین درہمن درہمن, ہر چالیس درہم سے ایک درہم, چالیسواں ہو گئے. وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ شَيْءٌ, اور تمہارے اوپر کچھ بھی نہیں ہے, حَتَّى تَتِمَّ مِئَةَ درہمن, یہاں تک کہ وہ چاندی دو سو درہم پوری ہو جائے. تتمہ میں ضمیر حیا کا مرجع الرقہ ہے, اور رقہ کا معنی چاندی ہے, یعنی حتی تتم الرقت و مئت درہم. فاذا کانت مئت درہم ففیہا خمسۃ دراہم, تو جب وہ دو سو درہم ہو جائے, ففیہا خمسۃ دراہم, تو اس میں پانچ درہم ہیں. فما زادہ فعلی حساب ذالک, تو جو اس سے زائد ہو تو وہ اسی حساب سے ہوگا, اسی حساب سے کہ ہر چالیس درہم پر ایک درہم دینا ہے, چالیسواں حصہ دینا ہے. اچھا, وفی الغنم فی کل اربعین شاتن شاتن الى عشرین و مئتن, فإن زادت واحدتن, تو بتایا کہ وفی الغنم فی کل اربعین شاتن شاتن الى عشرین و مئتن, بکریوں میں ہر چالیس بکری میں ایک بکری ہے ایک سو بیس تک, یہ تفصیل کل پڑھ چکے ہیں آپ کے لیے. فَإِن زَادَتْ وَاحِدَةٌ فَشَاتَانِ إِلَى مِئَتَيْنِ, تو اگر ایک بکری بھی بڑھ جائے ایک سو بیس سے, ایک بھی بڑھ جائے ایک سو اکیس ہو جائے, تو پھر دو بکریاں ہیں یہ دو سو تک. فَإِن زَادَتْ فَثَلَاثُ شِيَاهٍ الا ثلاث مئہ, تو اگر ایک اور بڑھ جائے تو تین بکریاں ہوں گی یہ تین سو تک, ہاں وہ بھی جوڑ جائیں. فاذا زادت الا ثلاث مئہ, تو جب تین سو پر اضافہ ہو جائے, ففی کل مئتن شاتن, تین سو سے بڑھ جائیں تو پھر حساب کیا ہے, ہر سو پر ایک بکری. فإن لم تکن الا تسع وثلاثون, تو اگر انتالیس ہی ہوں یعنی پوری چالیس نہ ہوں, بھائی نصاب بکریوں کا کم سے کم چالیس پہ ہوتا ہے, اگر چالیس سے ایک بھی کم ہے مثلاً انتالیس ہیں, فلیس علیک فیہا شیء, تو اس ان بکریوں میں تمہارے اوپر کچھ بھی زکوٰۃ لازم نہیں. وفی البقری فی کل ثلاثین تبیع وفی الاربعین مسنۃ ولیس علی العوامل شیء, اور گایوں میں بھینس بھی گائے ہی کی ایک نو ہے, اسی میں داخل ہے, اس کی بھی زکوٰۃ کا حساب وہی ہوگا. اب یہ کہ بھینس گائے کی ہی نو ہے, اس کے لیے آپ کو دیکھنا ہے تو اعلی حضرت علی رحمۃ رضوان کا ایک رسالہ ہے جو انہوں نے کتب لغت اور ماہرین حیوانات
کے مختلف حوالوں سے اس کی بڑی اچھی تحقیق فرمائی اعلی حضرت. ہاں تو اس رسالے کو دیکھیے, ساتویں جلد میں ہے رسالہ چھپا ہوا ہے نا, اور اتفاق سے وہ ہے عربی میں, لیکن حضرت بحر العلوم نے اس کا اردو میں بڑا اچھا ترجمہ کیا. اس کو پڑھیے آپ, تو بہت شاندار تحقیق ہے. وفی البقری فی کل ثلاثین طبیع وفی الاربعین مسنۃ, گایوں میں ہر تیس گائے میں ایک طبیع ہے. طبیع کا مطلب کیا ہے؟ گائے کا ایک سالہ بچہ, نر ہو مادہ ہو کچھ بھی ہو. نیچے لکھا نا ہی اللتی تعانت فی الثانیہ, یہ گائے کا وہ بچہ ہے جس نے دوسرے سال میں قدم رکھا ہو. تو مطلب یہ ہوا کہ ایک سال کا ہو, دوسرے میں قدم رکھا ہو. وفی الاربعین مسنۃن, اور چالیس گایوں میں ایک مسنہ ہے. مسنہ کا مطلب کیا ہے؟ دو سالہ بچہ. ولیسا علی العوامل شیئن, اور کام کاج والے جانوروں پر کچھ نہیں ہے, کیونکہ وہ تو حاجت اصلیہ میں آ جائیں گے. ہاں تو کام کاج والے جانوروں میں کچھ بھی زکات نہیں. وعن معاذ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لما وجہ الى الیمن امره ان یاخذ من البقرۃ من کل ثلاثین طبیعا او طبیعۃ ومن كل اربعین مسنۃ رواه ابو داود والترمذی والنسائی والدارمی. حضرت معاذ ابن جبل سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں یمن کی طرف روانہ فرمایا تو حکم دیا کہ گائے میں ہر تیس میں وہ ایک یک سالہ بچہ نر یا مادہ لے گائے کا, طبیعن او طبیعت. طبیع ایک سالہ بچہ نر, ہاں بچڑا ایک سالہ بچڑا, اور طبیع ایک سالہ بچڑی. کیا کہیں, بچڑی تو بولتے نہیں, بچیا بولتے. ویسے قیاس کے لحاظ سے بچڑا سے بچڑی ہونا چاہیے, لیکن بچڑی بولتے نہیں, بچیا ہی بولتے. ومن کل اربعین مسنۃن, اور ہر چالیس میں ایک دو سالہ. ہاں تو یہاں اس کی تفصیل بتائی. دیکھیے وہاں مذکر یا مؤنث دونوں رکھا ہے, اور یہاں صرف مؤنث رکھا ہے. ہاں مسنہ میں رواہ ابو داود و ترمذی و نسائی و دارمی. ابو داود ترمذی نسائی دارمی نے اسے روایت کیا. بات تو واضح ہے. عن انس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المعتدی فی الصدقتی کمانعیہا, رواہ ابو داود و ترمذی. حضرت انس سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زکوٰۃ میں زیادتی کرنے والا, حد سے تجاوز کرنے والا, کا مانعہا, اس زکوٰۃ کو روکنے والے کی طرح ہے. رواہ ابو داود و ترمذی. اس کو امام ابو داود اور ترمذی نے روایت کیا. کیا مطلب ہے زکوٰۃ میں زیادتی کرنے والا؟ مطلب یہ ہے کہ اگر اس کا مطلب ایک تو یہ ہوا کہ کوئی شخص زکوٰۃ وصول کرنے گیا اور وہاں جا کر کے اب زیادتی کر رہا ہے, جتنی زکوٰۃ بنتی ہے یا جس قسم کا جانور بنتا ہے, جس قسم کا مال بنتا ہے, اس سے اعلیٰ درجے کا, اس سے بڑھا کے وہ لینا چاہ رہا ہے, ہاں تو یہ گناہ کا کام ہے. جیسے کوئی شخص زکوٰۃ روکنے والا ہو, زکوٰۃ کا روکنا جیسے گناہ ہے, ایسے یہ بھی گناہ کا کام. کا مانعہا کا مطلب کیا ہے؟ فی المعصیتی. کیونکہ دیکھیے المعتدی فی الصدقہ یہ مشبہ بھی ہے, مانعہا مشبہ بھی ہے کہ مشبہ ہے جی, مشبہ ہے وہ. المعتدی فی الصدقہ یہ مشبہ ہے, اور مانعہا یہ مشبہ بھی ہے. کاف اداتِ تشبیہ ہے, وجہ تشبیہ محذوف ہے. ہاں تو یہ تشبیہ کون سی ہوئی؟ تشبیہ ہے مرسل موقت. کیوں جی, مرسل موقت کیسے ہوگی؟ مرسل مجمل. ہاں مرسل مجمل ہوئی, وجہ تشبیہ محذوف ہے. وجہ تشبیہ کیا ہے؟ فی المعصیہ. ہاں سمجھے. ہاں تو اب مطلب یہ ہوا کہ جس طریقے سے یہ زکوٰۃ جس پر واجب ہے وہ زکوٰۃ نہ دے, یہ گناہ کا کام ہے.
ایسے ہی اگر زکوٰۃ وصول کرنے والا جا رہا ہے اور وہاں ظلم و زیادتی کر رہا ہے مالک پر تو یہ بھی گناہ کا کام ہے. بات سمجھ گئے؟ رواہ ابو داؤد والترمذی. وعن ابی سعید الخدری عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس فی حب ولا تمر صدقۃ حتی یبلغ خمسۃ اوسق. رواہ النسائی. حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غلے میں اور کھجور میں زکوٰۃ نہیں یہاں تک کہ وہ پانچ وسق تک پہنچ جائیں. اس کی تشریح سے پہلے باب کے شروع میں ہو چکی ہے کہ ہمارے یہاں سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسئلہ کے سلسلے میں یہ ہے کہ زمین کی جو بھی پیداوار ہو تھوڑی ہو یا زیادہ ہو اس میں کوئی نصاب مقرر نہیں ہے. جو بھی پیداوار ہو تو اس میں عشر ہے اگر خود اس کی اپنی سینچائی سے نہیں ہوا ہے. ہاں ہاں. اور اگر خود اس کی اپنی سینچائی ہے چاہے مکمل یا اکثر و بیشتر تو اس صورت میں پھر بیسواں حصہ اسے دینا ہوگا, نصف عشر دینا ہوگا. سمجھے؟ ہاں. اب خیال ہے کہ زمین سے جو چیزیں نکلتی ہیں ان میں دو طرح کی, کچھ تو ساگ سبزیاں ہوتی ہیں, وہ چیزیں کہ جن کو بطور خوراک زیادہ دن رکھا نہیں جا سکتا. کچھ ہری سبزیاں ہوتی ہیں, ساگ ہے, ان کو زیادہ دن تک رکھ نہیں سکتے آپ. جیسے گیہوں اور غلہ کو رکھ سکتے ہیں, ان کو نہیں رکھ سکتے زیادہ دن تک. تو ان کے بارے میں امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ائمہ ثلاثہ کے درمیان اختلاف ہے. ائمہ ثلاثہ کہتے ہیں ان کی زکوٰۃ ہی نہیں, ان کو بطور قوت اور بطور خوراک اور غذا رکھا نہیں جا سکتا, اس کی زکوٰۃ نہیں. زکوٰۃ صرف ان کی ہے کہ جن کو رکھا جا سکے. امام اعظم فرماتے کہ نہیں, ان کی بھی زکوٰۃ ہے. ایک تو یہ اختلاف ہوا. دوسرا اختلاف یہ ہوا کہ جو زمین سے پیدا ہونے والی جو چیزیں ہیں تو ان کی زکوٰۃ کتنے پہ ہے. امام اعظم نے کہا کہ کتنے کی کوئی بات نہیں, جتنا پیدا ہو اس میں عشر یا نصف عشر ہے, اتنا کتنا کچھ نہیں. اور ائمہ ثلاثہ کہتے ہیں کہ جب پانچ وسق تک پہنچ جائے تو ہے. ہاں, یہ حدیث بظاہر ائمہ ثلاثہ کی تائید کرتی ہے. ہاں, لیکن سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نے کل بتایا تھا کہ ان کی نگاہ بڑی گہری ہے اور ان کا اصول یہ ہے, ان کے بارے میں یہ ان کے اعداء اور دشمن یہ کہتے ہیں کہ وہ حدیث پر عمل نہیں کرتے اور قیاس کو حدیث پر ترجیح دیتے ہیں. اس سے بڑی دشمنی اور اس سے بڑی خلاف واقع اور جھوٹی بات اور کیا ہو سکتی ہے. سیدنا امام اعظم تو اتنے بڑے حدیث کے عامل ہیں, اتنے بڑے حدیث کے عامل ہیں کہ وہ اگر خبر واحد آتی ہے سمجھے تو خبر واحد پر وہ قیاس کو ترجیح نہیں دیتے, خبر واحد کو ترجیح دیتے. جبکہ امام شافعی جن کو آپ کہتے ہیں کہ امام حدیث ہیں, وہ خبر واحد کے مقابل میں قیاس آ جائے اور قیاس خلاف ہو خبر واحد کے تو خبر واحد پہ عمل نہیں کرتے, قیاس پہ عمل کرتے ہیں. تو اب بتائیے حدیث پہ کون عمل کر رہا ہے. دوسرے عمل بھی الحدیث کی صورت دیکھیے. سیدنا امام اعظم کے سامنے یہاں دیکھیے دونوں حدیثیں ہیں. ایک تو یہ ہے جس میں صاف صاف یہ آیا ہے کہ فیما اخرجته الارض ففیہ العشر, زمین جو بھی پیدا کرے, زمین کی جو بھی پیداوار ہے اس میں عشر ہے. ایک یہ حدیث اس میں عام ہے. اور ایک یہ حدیث ہے کہ لیس فی حب ولا تمر صدقۃ. دونوں ایک دوسرے سے ان کا تعارض ہو رہا, ٹکراؤ ہو رہا ہے. سیدنا امام اعظم کے یہاں جب تعارض ہو جائے تو اصول یہ ہے کہ دیکھا جائے کہ اگر تطبیق اور دونوں پر عمل ممکن ہے تو دونوں پہ عمل کیا جائے, تطبیق دی جائے. نہیں ہے تو پھر وجوہ ترجیح میں سے کسی کو اپنا کر کے اور کسی ایک کو ترجیح دی جائے. امام اعظم یہاں کہتے ہیں کہ دونوں پہ عمل ممکن ہے. اس طریقے سے ممکن ہے کہ وہاں جو عام ہے اس کو عام رکھا جائے اور یہاں جو لیسا فی حب ولا تمر صدقۃ حتی یبلغ خمسۃ اوسق ہے اس کو خاص رکھا جائے. اور اس سے مراد یہ لیا جائے کہ اس سے مراد ہیں اموال تجارت, کہ جب تجارت کے لیے ہوئے
اموال تجارت میں سے ہوں تو جب تک پانچ وسق تک نہ پہنچ جائیں اس وقت تک ان پر زکوٰۃ نہیں ہے. اس لیے کہ کل ہم نے اس کی توضیح آپ کے سامنے کی تھی کہ ایک وسق 40 درہم کا ہوتا ہے, پانچ وسق 200 درہم کے ہوئے تو 200 درہم ہی پہ زکوٰۃ ہے. اسے سیدنا امام اعظم دیکھیں کتنے بڑے عامل بالعزیز. رواہ النسائی. عن موسیٰ ابن طلحہ قال اننا کتاب معاذ ابن جبل عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انما امره ان یاخذ الصدقه من الحنطه والشعير والزبیب والتمر مرسل. رواہ فی شریح سنہ. حضرت موسیٰ ابن طلحہ سے روایت, انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس حضرت معاذ ابن جبل کا خط ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے. قالا, سرکار نے فرمایا, انما امرہ ان یاخذ, کہا انما امرہ ان یاخذ الصدقہ, کہ سرکار نے انہیں یہ حکم دیا کہ وہ زکوٰۃ لیں, گیہوں, جو اور منقہ, زبیب منقہ کے لیے یا کشمش کے لیے, منقہ اور کشمش یہ دونوں سوکھے ہوئے انگور ہوتے ہیں. ہاں, بس منقہ یہ ہوتا ہے جو بیج دار انگور ہوتے ہیں ان کو سکھا دیجئے تو منقہ بن جاتا ہے, اس میں بیج ہوتے ہیں, اور بغیر بیج والا انگور اس کو سکھا دیے تو کشمش بن جاتی ہے. تو آپ زبیب دونوں کو کہتے ہیں. وہ تمر اور چھوہارے یعنی سوکھی ہوئی کھجوریں. تو فرمایا, حکم دیا کہ وہ صرف انما ہے نا, انما جس جملے پہ داخل ہوتا ہے اس کے آخری جز میں حصر کا فائدہ دیتا ہے. یا آخری جز کیا ہے؟ من الحنطتی والشعیری والزبیبی والتمر, یہی آخری جز. تو مطلب سرکار نے انہیں حکم دیا کہ وہ صرف صدقہ گیہوں, جو, منقہ کشمش اور چھواروں ہی سے لیں, اور اس کے علاوہ سے صدقہ نہ لیں, زکوٰۃ نہ لیں. تو کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب اس کے علاوہ زکوٰۃ نہیں ہے؟ یہی ان چار چیزوں میں زکوٰۃ ہے. بس اس کی توجیہ یہ ہے کہ دراصل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ حکم دیا تھا تو صرف اسی میں انحصار نہیں ہے, یہ سب کے نزدیک ہے, کیونکہ امام شافعی کے نزدیک بھی اور ائمہ ثلاثہ کے نزدیک بھی یہی ہے کہ زمین کی جو پیداوار ہے تو اگر اس کو بطور خوراک رکھا جا سکتا ہے تو اس میں زکوٰۃ ہے, اسی چار میں منحصر نہیں. اور جو چیزیں بطور خوراک غذا نہیں رکھی جا سکتی, جیسے ساگ سبزیاں جو فوراً خراب ہو جاتی ہیں, تو ان میں ان کے نزدیک زکوٰۃ نہیں, ہمارے ہاں زکوٰۃ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ظاہر پر کسی کا عمل نہیں ہے. اب رہ گئے یہ خالی یہ چار چیزوں کا ذکر کیوں کیا سرکار نے؟ یا تو اس لیے ذکر کیا کہ یہ چیزیں غالب ہیں, زیادہ تر ہوتی ہیں, اور بقیہ جو چیزیں ہیں وہ اسی کے تابع ہیں, تو بطور تغلیب چار کا ذکر کر دیا. اور یا یہ اس کی وجہ ہے کہ جس موقع پہ سرکار نے وہاں فرمایا تھا یمن کے لیے, وہاں یہی چار چیزیں زمین کی پیداوار کے طور پہ پائی جاتی تھی, تو اس لیے اس موقع اور محل کے اعتبار سے چار کا ذکر کر دیا سرکار نے. بہرحال اتنا ضرور ہے کہ اسی میں انحصار نہیں. مرسلن, یہ حدیث مرسل ہے, رواہ فی شریح سنہ, اور شریح سنہ میں اس کو روایت کیا. یہ صاحب مرسل کیسے ہوئی؟ یہ اصل میں ہے عن موسیٰ ابن طلحہ, موسیٰ ابن طلحہ سے روایت ہے, اور موسیٰ ابن طلحہ یہ تابعی ہے. قالا, انہوں نے کہا کہ اندنا کتاب معاذ ابن جبل, ہاں میرے پاس معاذ ابن جبل کی کتاب ہے, عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا تعلق اگر موسیٰ ابن طلحہ سے لیا جائے تو مطلب یہ ہوگا کہ عن موسیٰ ابن طلحہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, بیچ میں جملہ معترضہ کے طور پہ کہا کہ اندنا کتاب معاذ. ہاں, اب ظاہر سی بات ہے کہ جب تابعی صحابی کو چھوڑ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کر رہے ہیں تو مرسل تو ہوگی حدیث. ہاں, تو اس طرح کہا مرسل رواہ فی شرح سنہ. اور اگر صاحب اس کو عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق موسیٰ ابن طلحہ سے نہ کر کے کتاب و معاذ سے کیا جائے, اندنا کتاب و معاذ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہاں
میرے پاس معاذ ابن جبل کی کتاب ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہے. تو اس صورت میں یہ وجادہ کی صورت ہوگی. وجادہ اصول حدیث میں ایک اصطلاح ہے, اور اخذ حدیث, حدیث لینے کے آٹھ طریقے ہیں. اس میں ایک طریقہ ہوتا ہے قراءت علی الشیخ, تلمیذ شیخ کے سامنے پڑھے, استاذ کے سامنے پڑھے, استاذ سن رہا ہو اس کو. اور ایک سماع لفظ الشیخ, جیسے اس وقت چل رہا ہے کہ میں بولتا جا رہا ہوں اور شاگرد لوگ سنتے جا رہے ہیں, یہ سماع لفظ الشیخ ہے. ایک نمبر کی چیز ہے سماع لفظ الشیخ, دوسرے نمبر کی چیز ہے قراءت علی الشیخ. ہاں, تو انہی میں آٹھ طریقے ہیں اخذ حدیث کے. ایک طریقہ وجادہ ہے. وجادہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کی تحریر میں کوئی بات پائی, کوئی حدیث پائی, تو وجادہ یجدو وجادتن, پانا. آپ نے کسی کی تحریر میں کوئی حدیث پائی, یہ ہوئی وجادہ. وجادہ کے بارے میں یہ ہے کہ اگر وہ جس کی طرف منسوب ہے اسی کی تحریر میں ہے تب وہ معتبر ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ اس کی جانب سے اجازت بھی ہو اس کی روایت کی تب جا کے معتبر ہے. ہاں, اجازت نہیں ہے تو اس صورت میں پھر اس کا اعتبار نہیں ہے, چونکہ یہ وجادہ کی صورت ہے اور اجازت کی صراحت نہیں, اس لیے گویا منقطع ہے معاملہ. معاملے بیچ کی کڑی غائب ہی ہے, اور جب غائب ہے تو وہی پھر تابعی گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کر رہا, مرسل ہی ہوئی, مرسل دونوں صورت میں, اس لیے یہ کہا انہوں نے کہ مرسل. بات سمجھ گئے؟ ہاں صاحب, آپ پہلی والی تشریح کر لیجیے, بھائی کافی ہے.